अम्मा बाद हज़रत मौलाना मुफ्ती मोनीमुर रहमान साहब दामद बरकातुहू मिलालिया ने आज के इजलास में जो एलामिया मुरतब किया गया इत्तेफाक राय, इसमें मुसलमानों के तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा और दीनी मदारिस के सरबराहान शरीक हुए और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त भी आपके सामने मौजूद हैं। और असल बात यह है कि दीनी मदारिस के बारे में जो मुल्हिदीन और सेकुलर किस्म के लोग हैं वो तो मनफी प्रोपेगेंडा करते ही रहते हैं, लेकिन अफसोस है कि हमारी रियासत के जिम्मेदार इदारे अस्करी इदारों के अंदर भी बड़ी ज़बरदस्त गलतफहमियाँ पाई जाती हैं और उनका इजहार पिछले दिनों ISPR के सरबराह साहब ने किया, जो आप को मालूम है। सबसे अहम बात यह है कि वो शिकायत करते हैं कि 50% मदारिस का कुछ पता नहीं कि कौन चला। ये शिकायत उन हजरात की तरफ से आ रही है जो जमीन के अंदर छुपी हुई सुरंगों का भी पता लगा लेते हैं और उनका हवा में उड़ते हुए परिंदों के पर गिन लेते हैं, लेकिन उनको ये मालूम नहीं कि 50% के मदारिस कौन चला। दर हकीकत उनका एक तरह से इल्ज़ाम ये है कि मदारिस किसी कानून के तहत रजिस्टर नहीं है। उसकी मैं हकीकत आपके सामने बयान करना चाहता हूँ। सारे मदारिस दीनिया जब से कायम होना शुरू हुए हैं वो सोसाइटीज एक्ट के तहत दर्ज होते थे, रजिस्टर होते चले आ रहे हैं और उसमें कोई तशवीश नहीं थी, कोई परेशानी नहीं थी। तमाम मदारिस उसके तहत रजिस्टर होते थे। एक ज़माने में हुकूमत की तरफ से दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन बंद करने का ऐलान हुआ और उसके नतीजे में उस कानून के तहत रजिस्टर करना बंद कर दिया। हजार कोशिशें की जा रही हैं कि किसी तरह रजिस्ट्रेशन हो, लेकिन पाबंदी हमारी तरफ से नहीं है। हमारा मुतालबा है कि रजिस्टर किया जाए, लेकिन हमें प्रोपेगेंडा ये किया जा रहा है कि ये मदारिस रजिस्टर नहीं है। इसलिए रजिस्टर नहीं है कि हुकूमत ने पाबंदी आयद की और उसकी वजह से उनकी रजिस्ट्रेशन बंद हो गई। न सिर्फ रजिस्ट्रेशन बंद हो गई, जैसे कि हज़रत मुफ्ती साहब ने बयान फरमाया कि दीनी मदरसों के बैंक अकाउंट बंद कर दिए। आप ये बताइए कि बैंक अकाउंट बंद करने का नतीजा सिवाय इसके क्या होगा कि मदारिस कैश डीलिंग करें और कैश डीलिंग करके मुझे पता न चले कि उनके पैसे कहाँ से आ रहे हैं और कहाँ खर्च हो रहे हैं। हमारा हमेशा से मुतालबा ये रहा है कि हमारे मदारिस के बैंक अकाउंट खोले जाए, उनको मेंटेन करने दिया जाए और इस तरह मदारिस में आने वाले पैसे वो शफाफ तरीके से आए, शफाफ तरीके से खर्च हो। हमने इस बात की भी बार बार जमानत दी है कि अगर किसी मदरसे में कोई ऐसी बात जो गैर कानूनी हो रही हो या खुदा न करे किसी रियासत के खिलाफ कोई जासूस वहां आकर बना ले रहा हो, हमारे विफाक उसके ऊपर फौरन कार्रवाई करने के लिए तैयार है और हमने की भी है जहां ऐसा हुआ। और ये सिर्फ मदारिस में नहीं है, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों के अंदर भी ऐसे अनासर घुस जाते हैं और उसमें भी दहशतगर्द बात अंदर दाखिल हो जाते हैं। लेकिन उसका मतलब ये नहीं होता कि कॉलेजों को, यूनिवर्सिटियों को बंद कर दिया जाए, उनको रजिस्ट्रेशन खत्म कर दी जाए, उनके बैंक अकाउंट बंद कर दिए जाए। लेकिन मदारिस के साथ जो सलूक है कि चूंकि इक्का दुक्का चंद मदरसों के अंदर कुछ ऐसे वाकयात हुए हैं तो उन्होंने कह दिया कि 50% मदरसों का कोई हमें अता पता नहीं है कि इसको कौन चला रहा है, किस तरह चला रहा है। कैसे पता होगा जब आप उसको रजिस्टर नहीं करते, जब आप उसको बैंक अकाउंट नहीं खोलते और जिसके जरिए आपको ये पता चले कि पैसे कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ खर्च हो रहे हैं। या बताइए कि कोई इदारा जो ऐसा हो कि जिसको बैंक अकाउंट जिसके बंद कर दिए गए हो, वो किस तरह अपने मामला को शफाफ रख सकता है। एक बात। दूसरी बात, ये प्रोपेगेंडा बहुत शद्दोमत के साथ किया जा रहा है कि मदारिस के अंदर
असली उलूम नहीं पढ़ाए जाते। और ये सबसे बड़ा दाग है जो मदारिस के ऊपर आज किया जा रहा है कि उसमें असली उलूम की तालीम नहीं होती। पहली बात तो यह है कि मुल्क में 2.5 करोड़ इंसान जो हैं जिनको अलिफ बाता नहीं आती, खानदगी की तरह हमारी इंतहाई नीचे गिरी हुई है, उसके बारे में आपको फिक्र नहीं होती कि वो जाके असली उलूम पढ़ें, बुनियादी और साइंस पढ़ें। लेकिन जो मदरसे के अंदर उलूम दीन हासिल कर रहे हैं, इल्म कुरान, इल्म हदीस हासिल कर रहे हैं, उनके बारे में आपको ये फिक्र है कि पहले ये असली उलूम पढ़े फिर आगे जाए। 2.5 करोड़ इंसान बगैर तालीम के फिर रहे हैं, उनकी आपको फिक्र नहीं है। लेकिन मदारिस के ऊपर ये जोर है कि असली तालीम को नहीं देते। हकीकत यह है कि मदारिस में असली तालीम दी जा रही और हम खुद अपनी दीनी जरूरत के तहत हम असली तालीम दे भी रहे हैं और उसको आगे बढ़ाने के लिए पूरा प्रोग्राम हम बनाए हुए हैं और बढ़ा रहे हैं, ताकि जब कोई आदमी दारुल से या जामिया मदरसे से फारिग हो तो एक तरफ उलूम इस्लामिया का पूरी तरह हामिल हो और दूसरी तरफ हालात के ज़माना से बाखबर हो। लेकिन खूब समझ लीजिए कि दुनिया के अंदर कोई इदारा ये नहीं हो सकता कि सारे उलूम एक आदमी के अंदर जमा कर दिए जाए। वो डॉक्टर भी हो, वो इंजीनियर भी हो, वो आलिम भी हो और वो लॉयर भी हो, ये नहीं हो सकता। दुनिया के अंदर हर इल्म की किस्में हैं, उसके अंदर स्पेशलाइजेशन होती है। तो इसी तरह दीनी मदारिस जो हैं वो स्पेशलाइज्ड हैं इस्लामी उलूम के अंदर। आप देखें कि कोई कॉलेज, कोई मदरसा, कोई स्कूल, कोई यूनिवर्सिटी हाफिज पैदा कर रही है, हाफिज कुरान। जब रमजान के अंदर तरावीह की जरूरत होती है, क्या किसी मस्जिद को आपने कभी ऐलान करते हुए सुना कि हमें हाफिजों की जरूरत है, हाफिज लेकर आओ? ये सारे हुफ़ाज़ जो पूरे पाकिस्तान के अंदर तरावीह पढ़ाते हैं, ये कहाँ से पैदा हो रहे हैं? किसी कॉलेज से, किसी मदरसे से, किसी यूनिवर्सिटी से? ये मदारिस से पैदा हो रहे हैं। आप ये जानिए कि अगर कोई शख्स किसी को मालूम करना हो कि कोई मसला निकाह का, तलाक का, बैर शिरा का जायज है, हलाल है, हराम है, इसको बताने के लिए कोई इंतजाम किसी कॉलेज में, किसी यूनिवर्सिटी में है? लेकिन किसी कॉलेज, किसी यूनिवर्सिटी, किसी स्कूल में इंतजाम नहीं है। लेकिन दीनी मदारिस हैं जो वाहिद ये खिदमत अंजाम दे रहे हैं। ऐसे उलेमा तैयार कर रहे हैं जो वक्त पर लोगों को शरीयत का हुक्म से आगाह कर सके और लोगों को बता सके कि शरीयत का हुक्म क्या है। ये खिदमत अंजाम दे, ये इसके लिए स्पेशलाइज है। इनसे कहना कि तुम इंजीनियर क्यों नहीं बनते, तुम डॉक्टर क्यों नहीं बनते, तुम लॉयर क्यों नहीं बनते? ये ऐसा ही है जैसे किसी इंजीनियर से कहा जाए कि तुम डॉक्टर क्यों नहीं और किसी डॉक्टर से कहा है तुम इंजीनियर क्यों नहीं। ये सवाल बार बार हमारे सामने रखा जाता है, इसका बार बार जवाब दे दिया जाता है। एक बात मैं आपको यहाँ पर यह भी अर्ज कर दूँ कि पिछले दिनों रजिस्ट्रेशन के सिलसिले में हमने अपने बयान में भी ये बात कही है कि रजिस्ट्रेशन के सिलसिले में खुद हमारी बराह रास्त आर्मी चीफ साहब से मुलाकात हुई, वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई। वज़ीर आज़म ने एक मसौदा कानून पर दस्तखत कर दिए। दस्तखत करने का माना है कि उसको मंजूर कर दिया और वो कमेटी के अंदर चला गया। पहली खानगी उसकी हो गई और उसको आर्मी चीफ ने भी मंजूर कर लिया, हमारे सामने सवारी मंजूर कर। लेकिन बाद में जब उसके निफाज का वक्त आया तो अचानक टेलीफोन आ जाता है कि इसको ये रोक दिया और वो टेलीफोन उसकी वजह से वो सारी कार्रवाई एकदम से रुक जाती है। मैं और मौलाना हनीफ दरी साहब एक हफ्ता इस्लामाबाद में इस काम के लिए पड़े गए और उसके नतीजे में एक ड्राफ्ट पर इत्तेफाक हुआ। लेकिन अचानक टेलीफोन आ जाता है कि इसको रोक दिया जाए। सारी काबीना मंजूर कर चुकी, असेंबली में मंजूर होने जा रहा है, वज़ीर आज़म मंजूर कर चुके और एकदम से टेलीफोन आ जाता है कि इसको रोक दिया जाए और फिर उसके नतीजे में असेंबली खत्म हो जाती है और वो कानून दो कदम रह जाता है। ये सुलूक हमारे साथ हो रहा है। कब तक हम ये सुलूक बर्दाश्त करते रहें? कब तक हम मदारिस को ज़लील करते रहें? कब तक हम इसकी जिल्लत बर्दाश्त करते रहें और इस बात के दायरे सहते रहें कि ये पता नहीं चलता कि कौन चला रहा है इनको, और ये दायरे सहते रहें कि रजिस्टर नहीं होते। इसलिए आज हमारी इस इजलास के अंदर यह तय किया गया है कि हम अपने वजूद के तहफ़्फ़ुज़ को और दीनी मदारिस को बरकरार रखने पर
اور ان کی آزادی اور خود مختاری برقرار رکھنے پر ہم سب ایک پیج پر ہیں، ہم سب الحمدللہ متفق ہیں اور اس بات کا عزم کیے ہوئے ہیں کہ ہمیں مدارس کی آزادی اور خود مختاری کا ہر قیمت پر تحفظ کرنا اور کوئی طاقت دنیا کی ہمیں اسے نہیں روک سکتی۔ حقیقت یہ ہے کہ بیرونی ایجنڈے پر ہمارے ہاں بہت سے کام ہوتے ہیں اور اب مغربی دنیا پر یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ ہمارے راستے میں اگر کوئی رکاوٹ ہے تو یہ مدرسے ہیں اور یہ ایل جی بی ٹی کا پروپیگنڈا کرتے ہیں تو یہ ان کا راستے میں رکاوٹ بنتے ہیں۔ یہ اگر سرمایہ دارانہ نظام کی حمایت کرتے ہیں تو یہ لوگ اس کی مخالفت کرتے ہیں، سود کی یہ مخالفت کرتے ہیں، یہ ایل جی بی ٹی کی مخالفت کرتے ہیں، ٹرانسجینڈر ایکٹ کی مخالفت کرتے ہیں۔ لہذا ہم در حقیقت بیرونی طاقتوں کا نشانہ ہیں اور ہماری حکومت اور ہمارے ادارے افسوس ہے کہ اس حقیقت کا ادراک نہیں کر پا رہے اور اس کی وجہ سے ہمارے ساتھ اس قسم کا سلوک ہو رہا ہے اور آج ہم اس سلوک پر سراپا احتجاج ہیں اور یہ سمجھ لیجیے کہ کسی شخص کو یا کسی ادارے کو ایک حد تک ہی دبایا جا سکتا ہے۔ ایک حد ایسی آتی ہے کہ جس کے بعد وہ دبنا قبول نہیں کرتا اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں وہ حکومت کے اور فوج کی طرف سے ان اقدامات کے نتیجے میں وہ حد نہ آ جائے۔ بس یہ گزارش آپ حضرات کو کرنی تھی کہ یہ پیغام ہمارا ساری دنیا میں پہنچا۔ سوال آپ سے یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی بہت دفعہ یہ چیز ہوئی ہے کہ آپ کے سامنے مختلف لوگ بیٹھے ہیں، جو کوئی سوال کرے پہلے پوچھ لے کے سوال کرے۔ ٹھیک ہے، آپ سے سوال ہے، اس سے پہلے بھی کئی دفعہ یہ چیز سامنے آئی ہے کہ مدارس جو ہے ان کے اوپر پابندی کی باتیں بھی ہوئی ہیں، کو مدارس کو بدنام کرنے کے لیے طرح طرح کی باتیں جو وہ سامنے آئی۔ اسی آج بھی آپ جس PDISP آج کا بیان لے کر سامنے آئے، ان کی طرف سے بھی اسی طرح مدارس کے حوالے سے کہا گیا ہے اور آپ لوگوں نے اسی طرح پریس کانفرنس کرتے ہیں، خاص طور پر حنیف بھائی جو ہے وجے اور مفتی صاحب تو یہ کرتے رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود 2-4 دن یہ ہوتی ہے شور شرابہ ہوتا ہے، اس کے بعد پھر چپ ہو کے بیٹھ جاتے ہیں۔ کوئی حل نہیں آج تک نکالا گیا کہ کیا مدارس کے خلاف اس طرح کی زبان جو بولی جا رہی ہے اس کو کس طرح سے بند کیا جائے۔ دیکھیے ہم نے جہاں تک جتنے طریقے مذاکرات کے ذریعے، بات چیت کے ذریعے، مفاہمت کے ذریعے بات سمجھانے کے جتنے طریقے ہو سکتے ہیں وہ ہم نے الحمدللہ کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ وزیر اعظم سے، کابینہ سے، آرمی چیف سے، فوج کے بڑے نمائندوں سے اور چھوٹے نمائندوں سے ہم نے اپنا نقطہ نظر کھل کر بیان کیا ہے، اپنی شکایتیں واضح کی ہیں اور اپنے دلائل دیے ہیں۔ دلائل کے میدان میں ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آتا، کسی ہماری دلیل کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا، بس اس کو لٹکانے کی بات کی جاتی ہے کہ اچھا ٹھیک ہے دیکھیں گے، ہو جائے گا ہو جائے گا۔ بعض اوقات یہ بات اس زبان استعمال کی جاتی ہے، بعض اوقات یہ کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے آج نہیں تو کل ہو جائے گا۔ اس طریقے سے اس کو لٹکایا جاتا رہا ہے اور میں جو آپ کو واقعہ سنایا کہ ہم نے براہ راست DGC سے، آرمی چیف سے اور ان سب سے ملاقاتیں کی، پہلے وزیر اعظم سے ہو چکی تھی، طے ہو چکی تھی سب بات، لیکن ہم سے کہا جاتا ہے کہ ہو گیا اور پھر معلوم نہیں چلتا ہے کہ نہیں، تو ہم کیا کریں؟ ہمارے پاس کیا، آپ بتائیے کیا بیکار ہے؟ اسی بیان کی آڑ میں اگر دوبارہ کہیں آپریشن شروع ہوتا ہے مدارس کے تو کیا لاہے عمل کیا ہوگا؟ دیکھیے آپریشن دیکھیں، آپریشن بھی کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، یہ ایسی سخت جان ہے کہ ان کے خلاف جو آپریشن کرے گا وہ 10 مرتبہ سوچے گا، 1000 مرتبہ سوچے گا، تب اس کو ضرورت نہیں ہوگی کہ وہ آپریشن کرے مدرسوں کے خلاف۔ انشاءاللہ جی منظر جی میرا نام ہے، سوال یہ ہے کہ سب سے اہم شخصیات سے آپ کی بات چیت ہو گئی ہے اور پھر بھی مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تو ریاست کون چلا رہا ہے؟ یہ سوال جو ہے جواب چاہتا ہے آپ بھائی لے لیجیے۔ حضور والا یہی تو ہمارا سوال ہے کہ جو عالم شہود میں اور عالم غیاب میں فیصلہ کن مراکز ہیں، ان سے جب بات ہو جاتی ہے تو پھر جب رکاوٹ کوئی عالم غیب سے نازل ہوتی ہے تو کدھر سے نازل ہوتی ہے اس کے بارے میں نہیں بتایا جاتا۔ اور جیسے میں ہم نے اسٹیٹمنٹ میں بتایا ہے کہ جب حکومت کو فتوے کی ضرورت ہوتی ہے، کہتا بھی آپ کے پاس کونسل ہے، راسٹری ادارے ہیں،
لیں ان سے فتویٰ، پھر پوچھیں گے مارکیٹ میں اس کی ورتھ کیا ہے، اس وقت پھر ان فقیروں کے پاس آتے ہیں اور یقین جانیں کہ ایک بار نہیں 4-6 بار چل کر آتے ہیں، تب ہمیں پہچانتے ہیں اور اب اچانک جو ہے ہم نامعلوم ہو جاتے ہیں۔ اچھا مدارس کے وجود کو مان رہے ہیں کہ 50% مدارس برسر زمین ہیں لیکن ان کے چلانے والوں کو پتہ نہیں، اس لیے پورے پاکستان کے مدارس کو چلانے والوں کے نمائندے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اگر کسی کو کسی مدرسے میں پتہ نہیں ہے تو پھر رابطہ کر کے بتا دیجیے۔ ویسے جو سوال آپ نے ایک منٹ، جو سوال آپ نے کیا ہے یہ پوری قوم کا سوال ہے، یہی سوال ہمارا بھی ہے۔ جب ہمارے بارے میں یہ کہا گیا کہ 50% مدارس کا پتہ نہیں کون چلا رہا ہے، تو فوراً میرے ذہن میں جو بات آئی وہ یہ کہ یہاں یہ بھی بتا دیں کہ ملک کون چلا رہا ہے، وہ بھی پتہ ہے یا نہیں پتہ؟ عثمانی صاحب میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ نے جیسے فرمایا کہ آپ کی مختلف بار تمام حکام سے ملاقات ہوئی، عسکری جو ہے حکام ان سے بھی رابطہ آپ کا ہوا، آپ کی سنوائی کہیں نہیں ہو رہی ہے، آپ سے بات کی جاتی ہے، اس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا۔ دوسری جانب اگر آپریشن کی صورتحال بنتی ہے تو کیا تصادم کی طرف صورتحال نہیں چلی جائے گی پھر؟ دیکھیے ہم تصادم چاہتے ہیں، ہم آخر وقت تک اس بات کی کوشش کرتے رہے ہیں کہ تصادم کی نوبت نہ آئے، لیکن جب کسی کو اتنا دبائے کہ اس کے بعد کوئی راستہ نہ رہے، تو ہمارے پاس ایک سودا کا شعر ہے، پتہ نہیں آپ نے سنا ہے کہ بازی اگر نہ جیت سکا سر تو ہو سکا، تو وہ ہم اس پر مجبور ہو سکتے ہیں، کیا کریں؟ اگر کوئی ہماری سرمائی نہیں ہوتی تو پھر ہم نہیں چاہتے کہ تصادم ہو، لیکن اگر ہمیں مجبور کیا گیا اور دماغ سے لگایا گیا تو پھر اس کے سوا ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہوگا کہ ہم بھی اپنا سر کھولیں گے میدان میں آئیں۔ حدیث پاک میں ہے وَلَا تَتَمَنُّوا لِقَاءَ الْعَدُوِّ فَإِذَا لَقِيتُمْ فَاصْبِرُوا، کہ اپنے مخالف سے تصادم کی ٹکراؤ کی تمنا نہ کرو، جیسے یہ ہمارا آپشن نہیں ہے، لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا کہ فَإِذَا لَقِيتُمْ، جب تمہارا سامنا ہو جائے تو فَاصْبِرُوا، پھر ثابت کرو۔ اچھا مفتی صاحب میرا سوال یہ ہے، آپ نے بیرونی طاقتوں کی بات کی ہے کہ بیرونی طاقتیں نہیں چاہتی یہ سب کچھ ہو، تو کیا جنہوں نے پریس کانفرنس کی ہے DGI/SPR نے، تو کیا وہ کسی کے ایجنڈے پہ انہوں نے یہ سب کچھ کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے ہم قیاسات اور گمانوں پر بات کریں، لیکن جو طرز عمل نظر آ رہا ہے ہمیں اور جو ہمارے پاس ان ملاقاتوں کے دوران جو صورتحال ہم نے دیکھی ہے وہ ہم آپ کو پوری آپ کے سامنے بیان بھی نہیں کر سکتے۔ اس پوری صورتحال کے نتیجے میں ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ در حقیقت یہ کسی بیرونی دباؤ کا نتیجہ ہے، جس کی وجہ سے ہماری معقول باتیں، بار بار کی ہوئی باتیں، بار بار کے مذاکرات وہ کامیاب نہیں ہو رہے اور کسی مدد پہ جا کر اچانک رکاوٹ، یہ حالات اس بات پر دراز کر رہے ہیں کہ کوئی بیرونی دباؤ ہے جس کی وجہ سے ہمارے ساتھ یہ شروع ہو رہا ہے۔ اچھا مفتی صاحب یہ آخری سوال کا جواب دے دیں، آپ نے جو ہے وہ اتنی یہ اہم باتیں کی اور یہ بڑی ایک تشویشناک بات ہے کہ دینی مدارس میں اس طریقے کی بات ہو رہی ہے، ملک کے حالات بھی آپ کے سامنے، معیشت کے بھی، لا اینڈ آرڈر کے بھی، اور آپ خود بھی ایک بڑی سوچ رکھتے ہیں، تو ان حالات میں ملک کو کہاں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے ہم سیاسی لوگ نہیں، ہم جو ہے تعلیم اس وقت ہم تعلیم اور مدارس کے موضوع پر بیٹھے ہیں، جو آپ سیاست کا جو سلسلہ گرم ہے اور جس طرح ملک اس طرف جا رہا ہے اس کے لیے ہمیں اس وقت موقع نہیں ہے کہ اس پر ہم کوئی طویل گفتگو کر سکیں، لہٰذا ہم صرف مدارس کی حد تک آج آپ سے گفتگو کرنے کے لیے بیٹھے ہیں اور ہم اپنا ٹکڑا آپ کو سنانے کے لیے بیٹھے ہیں، اور یہ ٹکڑا ہم چاہتے ہیں کہ پوری قوم سنے اور پورے قوم کے ساتھ یہ بات جائے، کیونکہ ہمارے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ہمیں بدنام کیا جا رہا ہے، ہماری حقائق کو مسخ کیا جا رہا ہے، اس لیے ہمیں ضرورت پیش آئی کہ ہم یہ پریس کانفرنس کریں اور یہ اعلامیہ جاری کریں۔ ملک کے بے شمار مسائل ہیں، سیاسی مسائل، معاشی مسائل،
अंदरूनी मसाइल, बैरूनी मसाइल, बेशुमार मसाइल, लेकिन उस पर अब आप मुख्तसर वक्त में सब पर गुफ्तगू या सिर्फ एक बात अर्ज कर दूं कि हजरत ने असली तालीम का जिक्र किया। ये तो मैं भी बात अर्ज करना चाह रहा हूँ कि जो हजरत ने अभी असली तालीम का मदारिस में यानी जनरल एजुकेशन का जिक्र किया, तो हालिया जो इम्तहानात हुए हैं मुख्तलिफ बोर्डों में मैट्रिक के मदारिस के तलबा ने अलहमदिल्ला उसमें पोजीशनें ली हैं और कई बोर्डों में तमाम पोजीशनें मदारिस के तलबा ने ली हैं। हजरत से दरख्वास्त से दुआ करें। اللهم لك الحمد حمدا دائما مع جوامع، لك الحمد حمدا خالدا مع حدوده، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون ملكيته، ولك الحمد حمدا لا يريد قائله الى لقائه، ولك الحمد حمدا عند طرفة كل عين وتنفس كل نفس. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد النبي الامين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا الله ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، اپنے فضل کرم سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ، ہم جس شاہت اعمال میں گرفتار ہیں، اللہ ہمیں اس شاہت اعمال سے جلد نکال دیجیے. یا اللہ، اس میں جو ہمیں کرنے کا کام ہو کرنے کی توفیق عطا فرمائیے.